السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا آباد تھی, آباد ہے, آباد رہے گی. کربلا آبادی دیتی ہے, کربلا انسان کو علم دیتی ہے, ہدایت دیتی ہے. کربلا ہماری درسگاہ ہے, کربلا میں موجود ہیں. ایام اربعینیہ چل رہے ہیں اور مومنین بھی مختلف جگہوں سے کربلا کی طرف چل رہے ہیں, کوئی پیدل, کوئی ہوائی جہاز کے ذریعے سے, کوئی بائی روڈ گاڑیوں کے ذریعے سے, اور کوئی مختلف طریقوں سے کربلا کی طرف رواں دواں ہے. جس طریقے سے نقشے کو دیکھا جائے, ہر چیز کربلا کی طرف رواں دواں ہے. پتہ چلتا ہے کربلا مرکز عالم ہے, کربلا مولا میں موجود ہے. آپ سب کے لیے دعا گو ہیں. 18 سفر الاحزان ہے کربلا مولا میں. 1445 ہجری قمری ہے. 4 ستمبر 2023 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1269 بارگاہ اقدس سے اہل بیت علیہ السلام ہدیہ کرنے لگے ہیں. پیر کا دن ہے, امام حسن مجتبی علیہ السلام اور امام حسین سید الشہداء علیہ السلام کا دن ہے. مولا کی بارگاہ میں موجود رہے سارا دن. مولا سے دعا گو ہیں, ہمیشہ ہمیں اپنا بنائے رکھیں. آج ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود ہیں نوحہ و منقبت خان جناب, سید شجاعت حسین جعفری صاحب کراچی پاکستان سے, اور سلام و سوز خان جناب محمد علی جعفری صاحب ہیوسٹن ٹیکساس امریکہ سے, اور نوحہ و منقبت خان جناب سید حر حسین جعفری صاحب کراچی پاکستان سے. آئیے دوستان سے تعارف پیدا کریں اور ان سے فیض حاصل کرتے ہیں. السلام علیکم. یا علی مدد, مولا آپ سب کو سلامت رکھیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں, کیونکہ ہمیشہ وقت محدود ہی ہوتا ہے. انسان کی زندگی بھی محدود, اور ذکر کا وقت اگر گھڑیوں میں محدود کر دیا جائے اور محدود لگنے لگتا ہے. بہرحال لامحدود نے اپنی ایسی خلق بنائی جو اس لامحدود کی شناسائی کا سبب ہے. ان کا ذکر کرنے کے لیے میں چاہوں گا جناب محترم نوحہ و منقبت خان سید شجاعت حسین جعفری صاحب, مولا کی بارگاہ میں ذکر ہدیہ فرمائیے گا. السلام علیکم. صلی اللہ محمد معجل فرجہم. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں امام حسین علیہ السلام کا کہ آج اس ناچیز کو اپنی بارگاہ میں خدمت کا موقع دیا. درود پڑھیے بآواز بلند نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد و علی محمد معجل فرجہم. لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی, واہ واہ. لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی, دنیا پہ حکومت ہے عباس کے نوکر کی, واہ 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 واہ. لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی, اور عباس کے نوکر کو پرواہ نہیں سانسوں کی, عباس کے نوکر کو پرواہ نہیں سانسوں کی, سانسوں کو ضرورت ہے عباس کے نوکر کی. لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی. مولا عباس کے نوکر کی خاص فضیلت بتانے لگوں کہ ماتم کے نشاں ہوں گے, سجدوں کے نشاں ہوں گے, ماتم کے نشاں ہوں گے, سجدوں کے نشاں ہوں گے. یہ
خاص علامت ہے عباس کے نوکر کی، یا علی لوگو یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی۔ بر محمد وعلی محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ یہ تھے ہمارے ساتھ محترم المقام جناب سید شجاعت حسین جعفری صاحب کراچی سے۔ مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ مختصر الفاظ میں ایک بہت بڑے چیپٹر کو آپ نے کلوز کیا ہے، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ سدا آباد رہیں۔ جی میں ملک قوم کا سرمایہ ہی کہوں گا آپ کو۔ مولا آپ کو ہمیشہ اسی طریقے سے عاجزی اور انکساری کے ساتھ ذکر کرنے کی توفیق دے۔ جناب نوحا و منقبت خان سید حر حسین جعفری صاحب کراچی پاکستان سے۔ بر محمد والے محمد بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد والے محمد۔ سب سے پہلے شکر گزار ہوں جناب سیدہ کی بارگاہ میں، سلامت رہے۔ اس کے بعد امام حسین ٹی وی کا انکل کا کہ جنہوں نے مجھے دعوت دی، سلامت رہو بیٹا۔ دو کریمین کی شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں، دو اشعار جناب بلفضل کی بارگاہ میں آپ کی سماعت کی نظر، ماشاءاللہ روضہ ہمارے سامنے۔ سبحان اللہ۔ جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے، اس کلام کو محسوس کیے گا کہ جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے، اے عشق یہ نقصان کا، اے عشق یہ نقصان کا سودا تو نہیں ہے۔ جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے۔ شعر دیکھیے گا کہ کس در پہ قطاروں میں کھڑے ہیں یہ فرشتے، کس در پہ قطاروں میں کھڑے ہیں یہ پیغمبر، یہ حضرت عباس کا، یہ حضرت عباس کا روزہ تو نہیں ہے۔ جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے، کہ فرعون نہ بن بھی مدد لے لے جری سے، پھر مہون نہ بن بھی مدد لے لے علی سے، پھر مہون نہ بن بھی مدد لے لے جری سے، ارے تو ڈوب رہا ہے ابھی ڈوبا تو نہیں ہے۔ جنت در غازی سے زیادہ تو نہیں ہے، ارے موسیٰ موسیٰ بڑی اونچائی پہ ہے طور تمہارا، موسیٰ بڑی اونچائی پہ ہے تو ہے دور تمہارا، ارے لے کے در عباس سے اونچا تو نہیں ہے۔ جنت ارے کیا محش کے سکینہ میں اٹھا لے گئے عباس، کہ کیا مش کے سکینہ میں اٹھا لے گئے
کے ساحل پہ فقط ریت ہے، دریا تو نہیں ہے جنت، درے غازی سے زیادہ تو نہیں ہے۔ بر محمد والے محمد بلند تر صلوات، اللهم صل علی محمد والے محمد وعجل فرجهم۔ ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا، مولا اسی طریقے سے آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ کیے رکھے، نظر بد اور بدخواہوں سے ہمیشہ محفوظ رہیں، ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کی خاطر خلوص ایمان اور اسی عاجزی و انکساری کے ساتھ ذکر کرتے رہیں، اور مولا ہمیشہ اپنے در کا گدا گر رکھے، سدا آباد رہیں۔ اب میں عرض کروں گا، محترم المقام جناب سلام و سوزخواں محمد علی جعفری صاحب ہیوسٹن ٹیکساس امریکہ سے، کہ وہ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں۔ بسم اللہ کیجئے گا جناب۔ بر محمد والے محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد والے محمد وعجل فرج، کربلا رکھتے ہیں ہم باغِ ارم، رکھتے ہیں کربلا رکھتے ہیں ہم باغِ رکھتے ہیں ہم، دو جہاں کی نعمتیں دل میں بہاں رکھتے ہیں ہم، دو جہاں کی نعمتیں دل میں بہاں رکھتے ہیں ہم، اور راہ حق میں اس لیے ٹھوکر کبھی کھاتے نہیں، یا علی کہتے ہیں پہلے پھر قدم، واہ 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 رکھتے، واہ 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 سبحان اللہ، جی ہوں، واہ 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 سبحان اللہ، کیا کہنے، واہ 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 سبحان اللہ۔ درود بھیجے محمد والے محمد، اللہم صلی علی، جیسا میں نے پہلے عرض کی تھی کہ میں سوز خان ہوں، مولا نے یہ فرض نبھانے کو دیا ہے، تو میں آپ کی خدمت میں قطعات ربائی پیش کروں گا، ایک اور ربائی مولا عباس کے حوالے سے، بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت عباس شاہ لافتا کے شیر ہیں، حضرت عباس شاہ لافتا کے شیر ہیں، خیبر و خندق کے وہ یہ، کربلا کے شیر ہیں، اور کیوں نہ ہو ہر جنگ میں یہ مثل حیدر فتح یاب، وہ خدا
کہ شیر یہ شیر خدا واہ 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 شیر ہے واہ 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 حضرت عباس شاہ درود بھیجے محمد والے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. بہت پیارے کلام, اور یقیناً مولا نے آپ کی زبان میں تاثیر دی ہے. ایک عمر سے آپ مولا کا ذکر کر رہے ہیں. مولا آپ کی زبان کو ہمیشہ سلامت رکھے اور کسی کم ظرف کے محتاج نہ ہو. انسان ویسے تو محتاج ہے, کسی نہ کسی ماحول میں کسی نہ کسی کا محتاج ہے, لیکن دعا یہ اللہ تعالیٰ کسی کم ظرف کا آپ کو محتاج نہ ہونے دیں. صدا آباد رہیں. جی محترم المقام جناب سید حر حسین جعفری صاحب, کیا عنایت فرما رہے ہیں آپ مولا کی بارگاہ میں؟ میں جناب زینب کی بارگاہ میں ان کے بھائی کے سامنے دو اشعار تین اشعار میں صاحب کی قسمت کی نظر. بسم اللہ بسم اللہ. آئے مصیبت زینب سنتے ہیں جنہوں نے اپنے بھائی کا چہل منانے کے لیے اللہ اس ماتم کو آباد کیا. رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے, بے شک دونوں بھائی سن رہے ہوں گے. رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے, زخم کھانے کے لیے, آنسو بہانے کے لیے. ہے لائی تھی دو پھول اپنی گود میں میرا با, لائی تھی دو پھول اپنی گود میں میرا باپ, ایک مقتل کے لیے ایک قید خانے کے لیے. رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے, ارے آت جاتے جس کو دیکھو ظلم کرتا ہے شدید, آتے جاتے جس کو دیکھو ظلم کرتا ہے شدید, ارے پوچھتے عابد رہ گئی ہے تازیانے کے لیے. رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے. اور اس شعر پہ اس چچا کو پرسا دینا, ارے روتے روتے جا رہی ہے بچی سوئے الکما, روتے روتے جا رہی ہے بچی سوئے الکما, ارے نیل رخساروں کے غازی کو دکھانے کے لیے. رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے, ارے مانگنے آیا ہے بچی کو کلیزی میں لین, مانگنے آیا ہے بچی کو کلیزی میں لین, ارے اب تو آ جاؤ میرے غازی بچانے کے لیے.
ذکر کے اکبر نے صدا دی، جب تو زینب نے کہا، گر کے اکبر نے صدا دی، جب تو زینب نے کہا، ارے بھائی میں بھی چل رہی ہوں لاش اٹھانے کے لیے، رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے، ارے تھر تھرا کر رہ گئی قبر نبی آصف رضا، تھر تھرا کر رہ گئی قبر نبی آصف رضا، آئی جب رودا دغم زینب سنانے کے لیے، رہ گئی بیٹی علی کی غم اٹھانے کے لیے، محمد والے محمد صلوات، اللهم صلی علی محمد والے محمد معجل فرجہم. ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا، خداوند نے مطالعہ آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے. اسی طریقے سے بزرگوں کا نام روشن کرتے رہیں اہل بیت علیہ السلام کی ولا کے اقرار اور اظہار کے ذریعے سے، اور اہل بیت علیہ السلام کے مصائب کے ذریعے سے خداوند نے مطالعہ آپ کے بزرگوں پر رحمتیں نازل فرمائے. جناب محترم المقام محمد علی جعفری صاحب، کیا عنایت فرمانے لگے مولا کی بارگاہ. بسم اللہ، محسوس خان ہوں، محسوس خانی میں رباعیاں قطعات سلام اور اس کے بعد مرثیہ پڑھتے ہیں، اور یہاں پہ وہ ظاہر سی بات ہے بازو کے بغیر مرثیہ پڑھنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور آپ کے پروگرام کا جو دورانیہ ہے تو ویسے تو بہت بڑا دورانیہ ہے لیکن اس میں احاطہ نہیں کر پائے گا، تو میں ایک رباعی مولا حسین کی بارگاہ میں اور سلام کے چند اشعار پیش کروں گا، بر محمد والے محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اجازت قبل، بسم اللہ، صاحب اجازت ہیں آپ. ہم کیا بتائیں آپ کو، کیسے حسین ہیں، ہم کیا بتائیں آپ کو، کیسے حسین ہیں، خالق کو ان پہ ناز ہے ایسے حسین ہیں، حق کی رضا میں دین پر گھر کو کیا نثار، دنیا میں ایسا کون ہے جیسے حسین، ہم کیا بتائیں آپ کو. درود بھیجے محمد علی محمد. اللہم صلی علی محمد محمد. سلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں، بر محمد والے محمد صلی اللہ. اللہم صلی علی محمد. بار دیگر نعرہ صلی اللہ. اللہم صلی علی محمد. ایک علی کا تذکرہ سارے چمن کا تذکرہ، فاطمہ کا تذکرہ ہے پنجتن کا تذکرہ، ایک علی کا تذکرہ، حلتا سے
فاطمہ زہرا یہ ثابت ہو گیا عرش پر بھی ہے تیرے گھر کے چلن کا تذکرہ اور عرش والے عرش پر جائیں تو حیرانی ہے کیوں اصل میں معراج ہے سحر وطن کا تذکرہ ایک کلی کا تذکرہ اور اے عزادار حسینی زیب دیتا ہے تجھے سلسبیل و کوثر و نہر لبن کا تذکرہ ایک علی کا تذکرہ ابتدا شبیر جس کی اور زینب انتہا کربلا تر اصل ہے بھائی بہن کا تذکرہ اور یاد آ جاتا ہے اصغر اور سکینہ کا گلا جب بھی ہوتا ہے کہیں تیر و رسن کا تذکرہ اور نام پر زینب کے زائر مانگ لے شبیر سے بھائی کو محبوب ہوتا ہے بہن کا تذکرہ ایک کلی کا تذکرہ جناب سید حور حسین صاحب اختتام آپ فرمائیے کوئی کلام پڑھ کے بسم اللہ عنایت کیسا ہے یہ چراغ دل ڈوبے جا رہے شام آ گیا آؤ ان شام والی ماؤں کو پرسا دیتے ہیں جو کبھی کربلا سے کوفہ کوفہ سے شام گئی ہیں ام فیضہ کتنا چلے ہیں پیدل کانٹوں پہ سارے قیدی جاتی چلتے چلتے چلتی اگر زمین بھی پیروں کے آب لے بھی آنسو بہا رہے ہیں کیا شام آ گیا ہے ارے ماں کی گودیوں سے لپٹے ہوئے ہیں بچے ہیں ہاتھ رسیوں میں ماؤں کے ایسے جکڑے بچے جو گر رہے ہیں وہ مرتے جا رہے ہیں کیا شام آ گیا ہے اور جناب مرحوم ریحان آزمی صاحب کی طرف سے ایک شعر کریمین کے بارے میں ارے ریحان قیدیوں میں برپا تھا شور گریا ارے زخموں سے کر رہی تھی
ماتم جو بنت زہرا سجاد نوحہ خان ہے نوحہ سنا رہے کیا شام آ گیا ہے پر محمد والے محمد بلندر سلام صدا سلامت رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. جناب محترم سید شجاعت حسین جعفری صاحب فروم کراچی اور محترم المقام جناب سید حر حسین جعفری صاحب فروم کراچی اور محترم المقام محمد علی جعفری صاحب ہیوسٹن ٹیکساس امریکہ, آپ سب کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں مولا کے بارگاہ کے اندر سرخرو ہونے کے لیے ایک عریضہ عنایت فرمایا جو کہ ذکر کی صورت میں تھا. خداوند متعالیٰ آپ سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, سدا آباد رہیں اور ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام سے متوسل رہیں. پروگرام کا آخری وقت ہو گیا, آئیے آخری وقت میں پیاروں کو یاد کیا جاتا ہے. کائنات کے سب سے پیارے اہل بیت علیہ السلام کے راج دلارے حجت خدا ان کے ظہور کی دعا کریں. اللہم عجل ولیک الفرج. Say